बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि चीनी चोरों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। इस हवाले से आज की वीडियो में हम बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि हुकूमत पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान अवाम के लिए बहुत सारे ऐसे काम करना चाहती हैं, अवाम के मफ़ाद अमा के हवाले से, अवाम की मुश्किलात को कम करने के हवाले से और अवाम को रिलीफ देने के हवाले से। और सबसे बढ़कर इस माफिया का जो अवाम को एक सामना है पिछले 70 सालों से कि इस माफिया ने इस गरीब अवाम को अपने पंजों तले जकड़ा हुआ है। और जब ये चाहते हैं इस गरीब अवाम की मजबूरियों से फ़ायदा उठाया जाता है, और जब वो चाहती हैं जी शोबे में भी चाहती हैं अपना असर और रसूख इस्तेमाल करके पाकिस्तान को डैमेज करने की कोशिश करती हैं, गरीब अवाम की मजबूरियों से फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाती है। तो इस हवाले से जब इस माफिया का ख़ात्मा करने के लिए इक़दाम उठाए जाते हैं, आपने देखा कि किसी भी शोबे में अगर आप उठाकर देखें, चीनी जब के हवाले से जब बात की जाती है कि गरीब आवाम को कम कीमतों पर चीनी मुहैया की जाए, और उस हवाले से जब सब्सिडी दी जाती है तो ये माफिया के सामने आ जाता है और माफिया उसका भरपूर फ़ायदा उठाकर अरबों रुपए कमाने की कोशिश करता है। लेकिन इस माफिया के ख़िलाफ़ जब कार्रवाई होती है तो फिर बहुत सारी रुकावटें ऐसी हैं जो आड़े आ जाती हैं। अगर आप देखें तो आपको ये जो माफिया है ये हर शोबे में नज़र आएगा। जैसे अभी पेट्रोलियम की जो कीमतों में कमी की गई, लेकिन ये माफिया सामने आया और उसने आके पेट्रोल की जो शॉर्टेज हुई है, जिस तरीके से एकदम पूरे पाकिस्तान से जो पेट्रोल है वो गायब हो गया है, तो ये इस माफिया ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। उसके साथ अगर आप देखें तो आटे के हवाले से ये माफिया सामने आ जाता है। जिस शोबे को भी उठाकर देखें आप, ये माफिया अपना भरपूर तरीके से किरदार अदा करता है और आवाम की मजबूरियों से फ़ायदा उठाकर फिर अरबों रुपए कमाने की ये कोशिश की जाती है और अरबों खरबों रुपए कमाए भी जाती हैं। तो इस हवाले से आपने देखा कि जब चीनी का बहरान पैदा हुआ फरवरी के महीने में, तो उस वक्त हुकूमत पाकिस्तान पर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, हुकूमत पर बहुत ज़्यादा प्रेशर था कि आप इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करते। जब कार्रवाई की गई, कमेटी बनाई गई, तो फिर तनकीद की गई। लेकिन उसके बाद आपने देखा कि इस कमेटी की जब रिपोर्ट पब्लिक हुई तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की कोशिशों को अगर आप देखें तो उन्होंने वो रिपोर्ट पब्लिक की और उन तमाम लोगों को अवाम की अदालत में लाकर खड़ा किया, चाहे वो हुकूमत के अपने लोग थे, जंगीर खान तरीन, खुसरो बख्तियार, काफ लीग, जितने भी लोग हैं, वो हुकूमत पाकिस्तान ने किसी नुकसान की परवाह किए बगैर उनको अवाम की अदालत में खड़ा किया, चाहे वो अपोजिशन के लोग थे या हुकूमत के लोग थे, और बताया कि ये हैं वो माफिया, इन लोगों ने गरीब आवाम की मजबूरियों से फ़ायदा उठाने की कोशिश की है। उसके बाद कमीशन बनाया गया। जब कमीशन बना तो कमीशन की जब सिफारिशात सामने आई, फोरेंसिक ऑडिट करवाया गया, मुकम्मल तौर पर कार्रवाई की गई और उस कमीशन की रिपोर्ट को भी आखिर में आकर पब्लिक किया गया। लेकिन यहाँ पर भी जो इस हमारा मीडिया है, जो हमारी अपोजिशन है, उन्होंने फिर भी तनकीद का जो बाज़ार है वो गर्म करने की कोशिश की। लेकिन अब हुकूमत पाकिस्तान को देखें, इमरान ख़ान साहब की कोशिशों को देखें तो इमरान ख़ान साहब ने जो कमीशन की सिफारिशात थी, तमाम सिफारिशात के पेश नज़र इन चीनी चोरों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का, हतमी कार्रवाई का फ़ैसला किया गया। इनको सज़ाओं के हवाले से फ़ैसला किया गया, नैब में मुकदमात भेजे गए। जंगीर खान तरीन साहब को देख लें, खुसरो बख्तियार को देख लें, जो काफ लीग है, जो इत्तेहादी जमातें हैं, जो सारे जो लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ जब उनके जो मुकदमात हैं वो नैब में भेजे गए और कल एक पहला जो रेफरेंस है वो भी फ़ाइल हो चुका था। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन चीनी चोरों को, इन शुगर माफिया को आज एक रिलीफ दिया, और वो रिलीफ ये है कि 10 रोज़ के लिए कार्रवाई को रोक दिया गया है, कमीशन की कार्रवाई को भी रोक दिया है, हुकूमती कार्रवाई को भी रोक दिया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये हुक्मनामा जारी किया है कि 10 रोज़ के लिए कोई कार्रवाई नहीं होगी और मुल्क भर में जो चीनी की जो कीमत है ये 70 रुपये रखी जाएगी और पूरे पाकिस्तान को इसके हवाले से 70 रुपये पर चीनी जो है वो बेची जाएगी। लेकिन आप देखें कि हम ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि जो हुकूमत है वो सिंसियर नहीं है, हुकूमत जो है वो काम नहीं करना चाहती, हुकूमत इस माफिया का हिस्सा है। लेकिन आप देखें ये पहली हुकूमत है जब इस माफिया को तोड़ने के लिए काम किया जाता है, जब जंगीर खान तरीन जैसे लोग, खुसरो बख्तियार जैसे लोग, काफ लीग जो अपनी इत्तेहादी जमाती हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है। तो बहुत सारी ऐसी रुकावटें हैं जो आड़े आ जाती हैं, वो इदारों की जानिब से होती हैं और अदालतों में जाकर वो स्टे ले लेते हैं, और उनको स्टे की बुनियाद पर पिछले 3 से 4 माह की शब रोज़ मेहनत पर पानी फिर जाता है। अरबों रुपए जो हुकूमत के लगे होती हैं, तमाम चीज़ें जो एक हुकूमत जो मशीनरी काम कर रही होती है, तमाम चीज़ें रुक जाती हैं। और जो 1 घंटे की समाअत है उसमें ये फ़ैसला किया जाता है कि जी ये जो तमाम कार्रवाई है इसको रोक दिया जाए। तो इस सवाल से अगर आप देखें
تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے کہ جب مالٹون کے حوالے سے حکومت پاکستان کارروائی کرتی ہے تو عدالت چلے جاتے ہیں، عدالتوں سے پھر ان لوگوں کو ریلیف مل جاتا ہے۔ جو جے آئی ٹی اپنے بیانات مکمل کرنے کے مراحل میں ہوتی ہے، کارروائی جے آئی ٹی کی مکمل ہونے کے آخری مراحل میں ہوتی ہے، تو پھر عدالت یہ حکمنامہ جاری کرتی ہے کہ جے آئی ٹی کو کارروائی کو روک دیا جائے، تو سارا جو ایک مشینری ہے وہ ایک دم رک جاتی ہے۔ اس کے بعد جو انصاف جو لینے والے لوگ ہیں، جو انصاف کے جو منتظر ہیں، وہ پچھلے 6 سالوں سے بھی بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہمیں انصاف کب ملے گا، لیکن جو مافیا ہے، جو کارٹلز ہیں، وہ آگے چلے جاتی ہیں اور وہ جیت جاتی ہیں۔ اس کے حوالے سے اگر دیکھیں کہ جب حکومت پاکستان جو میئر ہیں اسلام آباد کے شیخ انصر، اس کے خلاف کارروائی کرتی ہے، اس کو ہٹاتی ہے، لیکن دوسرے دن ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل جاتا ہے، اسٹے مل جاتا ہے اور ان کو دوبارہ بحال کر دیا جاتا ہے۔ مشتاق سکھیرا جو کہ آئی جی پنجاب بھی رہ چکی ہیں، ان کے حوالے سے دیکھیں جب ان کو ہٹایا جاتا ہے، وہ عدالت چلے جاتے ہیں تو ان کو بھی وہاں سے ریلیف مل جاتا ہے۔ تو ہم تنقید کرتے ہیں حکومت پاکستان پر کہ یہ سنسیئر نہیں ہے، یہ کام نہیں کرنا چاہتی، لیکن حکومت کی تمام کوششوں پر 1 گھنٹے کی جو سماعت ہوتی ہے وہ تمام منتوں پر پانی پھیر دیتی ہے کہ جب ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے تو یہ عدالتوں میں جا کر انصاف لے لیتے ہیں اور ان کو ریلیف دے دیا جاتا ہے، اور پھر جو صورتحال یہ ہوتی ہے کہ ان کو کارروائی ان کے خلاف جو ہو رہی ہوتی ہے اسے روک دیا جاتا ہے اور ان کو جناب کسی نہ کسی شکل میں ریلیف مل جاتا ہے۔ تو اب یہ صورتحال ہے کہ جو چینی چوروں کے حوالے سے جو صورتحال بنائے گی، پچھلے فروری کے مہینے کو دیکھیں اور اگر آپ جون کے مہینے تک کی تمام کارروائی کو دیکھیں، جو کمیٹیز کی کارروائی ہیں، جو جے آئی ٹی بنی، پھر کمیشن بننا، تمام تر چیزوں کے باوجود آج 1 گھنٹے کی سماعت ہوئی ہے، اور اس کے بعد حکومت کو ہائی کورٹ نے چینی کمیشن پر جو عمل درآمد کے لیے 10 روز سے روکتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اس جو چینی ہے یہ 70 روپے فی کلو کے طور پر بیچی جائے۔ آج جب سماعت ہوئی ہے تو اس سماعت کا حوالہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ شوگر مافیا جو ہے، جو شوگر جو ایسوسییشن ہے، ان کی جانب سے مخدوم علی خان پیش ہوئے عدالت میں، اور چیف جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں اطہر من اللہ صاحب، انہوں نے یہ سوال کیا کہ جو کمیشن نے کیا کیا ہے کہ جب چینی کی جو قیمتیں ہیں وہ ابھی تک کم نہیں ہو رہی، لیکن کمیشن نے اس حوالے سے کیا کہا ہے اور چینی کی جو قیمتیں بڑھی ہیں، تو انہوں نے یہ کہا ہے، مخدوم علی خان نے یہ جواب دیا ہے کہ کمیشن نے 324 صفحات کی رپورٹ میں بہت ساری وجوہات بیان کی ہیں۔ کمیشن نے سفارش کی ہے کہ ایف بی آر، ایف آئی اے، نیب ملزمان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، اور اس کے بعد پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ یہ بتایا جائے کہ عام صارف کے لیے چینی کی قیمت کیوں بڑھی۔ چینی عام آدمی کی ضرورت ہے، حکومت کو بھی اس حوالے سے اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے مزید بھی ریمارک سامنے آئے کہ سادہ سی بات ہے کہ عام آدمی کا جو بنیادی حق ہے، کیونکہ 30% چینی ایسی ہے جو عوام کے لیے ہوتی ہے، باقی جو بہت بڑی انڈسٹری ہے جیسے مختلف جو کمرشل جو انڈسٹری ہے اس کو دی جاتی ہے۔ تو اس کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ نے دلائل دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ عام آدمی اور کمرشل استعمال کی چینی کی قیمت کو کمیشن نے الگ الگ نہیں کیا، جس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ اگر کمیشن نے عام آدمی کو چینی کی دستیابی کے حوالے سے کچھ نہیں کیا تو پھر کیا کیا ہے۔ تو اس کے حوالے سے مخدوم علی خان نے یہ کہا ہے کہ انکوائری کمیشن کا جو مقصد ہے وہ عام آدمی کو ریلیف مہیا کرنا نہیں بلکہ ہمارا میڈیا ٹرائل کرنا تھا۔ انہوں نے ہمیں دنیا کے سامنے رسوا کرنا تھا جو ساری صورتحال تھی۔ انہوں نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی کے ذریعے شوگر مالکان کا میڈیا ٹرائل کرایا اور یہ میڈیا پر وار ہے۔ گزشتہ روز بھی اس حوالے سے پریس کانفرنس کی گئی، شہزاد اکبر کا حوالہ دیا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے مخدوم علی خان سے مکالمہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ حکومت کے معاملات میں، ایگزیکٹو کے معاملات میں جو عدالت ہے وہ دخل اندازی نہیں کرتی، لیکن ہم حکومت کو نوٹس کر کے پوچھ لیتے ہیں کہ اصل معاملہ ہے کیا۔ تو اس حوالے سے شرط یہ ہے کہ آئندہ 10 روز تک، اگلی سماعت تک جو چینی ہے پورے پاکستان میں 70 روپے فی کلو کے حساب سے سیل کی جائے، اور اس پر جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں ان سے بھی پوچھا گیا کہ کیا آپ اس کی مخالفت کریں گے، تو انہوں نے کہا میں اس کی مخالفت نہیں کروں گا۔ تو فیصلہ یہ ہوا کہ عدالت نے حکومت پاکستان کو چینی کمیشن کی سفارشات کی روشنی میں جو فیصلہ ہوتا اس پر عمل درآمد کرنے میں اور اس کی مزید کارروائی کے حوالے سے روک دیا گیا ہے، اور اگلی سماعت تک حکومت کو طلب کر لیا گیا۔ اس حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاق واجد ضیاء جو کہ کمیشن کے سربراہ ہیں شہزاد اکبر کو نوٹس جاری کر دیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سیکرٹری داخلہ اور انکوائری کمیشن کے ارکان کو بھی نوٹس جاری کر دیے۔ اب دیکھنا یہ ہے
کہ 10 دن کے بعد جب سماعت ہوتی ہے تو اس سماعت پر پھر کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن تاحال یہ صورتحال ہے کہ ان چینی چوروں کو جن لوگوں نے اربوں روپے ڈاکہ ڈالا ہے، عوام کی جیبوں پر، عوام کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، ان کو وقتی طور پر ریلیف ضرور مل گیا ہے اور ان کی مشکلات جو ہیں وہ کم ہوتی ہوئی نظر ضرور آ رہی ہیں، لیکن یہ اب 10 دن کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کہ کیا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ لیکن جو صورتحال یہ ہے کہ حکومت پاکستان کو اگر آپ دیکھیں کہ جب ایگزیکٹو اس مافیا کا خاتمہ کرنا چاہتی ہے، اس مافیا کا سر قلم کرنا چاہتی ہے، اس مافیا کے جو پنجے عوام کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے دن بدن مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، تو ان پنجوں کو اکھاڑنے کی جب کوشش کی جاتی ہے تو پھر یہ جو مافیا ہوتا ہے یہ پھر کسی نہ کسی عدالت چلا جاتا ہے، وہاں سے اس کو ریلیف مل جاتا ہے کسی نہ کسی شکل میں۔ تو فی الحال اس چینی چوروں کو 10 روز کے لیے ریلیف مل چکا ہے، کمیشن کی کارروائی پر عمل درآمد کرنے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ مزید کیا ہوتا ہے، اس کے حوالے سے جو اپڈیٹ ہوتی رہیں گی ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، اللہ حافظ۔